बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के अजीम पाकिस्तानी की खिदमत में राना नासिर खान की तरफ से अस्सलाम। जैसा कि आपके इल्म में आ चुका होगा कि खान साहब को इन्होंने जेल में बंद किया हुआ है। अब खान साहब की रिहाई का वक्त हुआ जाता है। ये ऐसा है कि खान साहब जो है वो ये उनको कितनी भी देर जेल में रखें ये उनको ना तोड़ सकते हैं ना उनको बर्बाद कर सकते हैं, क्योंकि बर्बादी इन लोगों के अपने के मुकद्दर में लिखी जा चुकी है। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप जानते हैं कि इमरान खान एक हमारे लिए वो सिंबल बन चुका है कि जिसको रूल ऑफ लॉ के ऊपर वो खुद भी यकीन करता है और हमें भी यही कहता है कि हम रूल ऑफ लॉ के तहत चलें। तो आज नहीं तो कल खान साहब को इन्होंने जेल से निकालना होगा, क्योंकि असल में जेल उसका मुकद्दर नहीं है, जेल इन ज़ालिमों का मुकद्दर है। क्योंकि इन्होंने पाकिस्तान बर्बाद करने में कोई कसर नहीं उठा रखी। तो वो गमाश्ते किसी भी, वो बेशक अंदरूनी हो या बैरूनी हो, ये जो है ना वो किसी भी तबके से तलक रखते हों, इन सब को खान साहब की शक्ल में अगर मैं डायरेक्ट कहूँ तो इनको अपनी मौत नज़र आ रही है। क्योंकि इस मुल्क में जो भी रूल ऑफ लॉ की बंदा बात करता है वो ये उसको हमेशा उठा के फेंक देते हैं। जैसे बेशक वो नादरा वाला तारक मलिक हो, उसको रातों रात अपना मुल्क छोड़ना पड़ जाता है अपनी बेटी को बचाने के लिए, या फिर नीचे से लेके ऊपर तक सब चोर एक जैसे हैं। ये एक माफिया है जो इस मुल्क के ऊपर रूल ऑफ लॉ से डरती है और अपना जो सदियों पुराना डकैतियों का राज है वो चलाना चाहती है। बहरहाल बात यह कि खान साहब को ये बिल्कुल रहा नहीं करना चाहते और ना इनको नज़र आ रहा है कि अगर खान साहब को ये रहा करेंगे तो खान साहब फिर वही रूल ऑफ लॉ की बात करेंगे। तो लेकिन अवामी प्रेशर के ऊपर अब इनको खान साहब को रहा करना पड़ेगा। तो ये बेशक उनके ऊपर जितने मर्जी केस बना लें तो ये उनको जेलों में तो नहीं रख सकते। हाँ, उनको थोड़े अरसे के लिए यहाँ से अपना मजबूर कर सकते हैं, उनके ऊपर प्रेशर डाल सकते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब ने भी जिस माँ का दूध पिया है उसको सलाम करना चाहिए कि वो इनके किसी प्रेशर में आने वाले नहीं हैं। वैसे एक बात है कि इनको खान साहब को रहा अगर ये नहीं करते तो अवाम का जो प्रेशर है वो इतना बढ़ चुका है कि वो प्रेशर कुकर वो किसी वक्त भी फटने के लिए तैयार बैठा है। तो वो प्रेशर कुकर अगर फट गया तो इनको तो भागने का मौका नहीं मिलेगा, बल्कि ये भी हो सकता है कि वो इतना अवामी प्रेशर बढ़ जाए कि इनके लोग कपड़े तक फाड़ दें, इनको सड़कों के ऊपर निकलना मुश्किल हो जाए। ये जो बड़े बड़े प्रोटोकॉल ये फिरते हैं, ये सब प्रोटोकॉल तो अवाम ने तबाह बर्बाद कर देने हैं, क्योंकि जब अवाम उठती है तो उसके आगे कोई नहीं रुकता। लेकिन खुदा न खास्ता मैं कोई उकसाने वाली बात नहीं करूँगा, ना मैं कोई वॉलेस की बात करूँगा। मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ हो जिस तरह पूरी दुनिया में बाकी पाया जाता है। अभी आपको शायद आपकी नज़रों से ये न्यूज़ गुजरी होगी कि लंदन में बैठा जो मसखरा है उसने अभी कहा है कि जी लाडला जो है उसके साथ आपने इंसाफ के और तकाजे किए हैं, और वो जो मदारी को उधर बैठाया हुआ है जिसको पंजाबी में कुआं कहते हैं, जो किसी काम का नहीं होता, तो वह उसका जो है वो वहाँ पे बैठाया हुआ है एक सिंबल के तौर के ऊपर। और हमारे शायद जो हमारी अशराफिया है उसको भी एक इसी तरह का प्राइम मिनिस्टर चाहिए कि जिसको पाए खाने से और जिसको गद्दे खाने से और उसको हर वक्त खाने की फ़िक्र लगी हो, उसको ये ना फिक्र लगी हो कि मुल्क का गरीब बिजली के बिलों के तले नीचे दब के मर रहा है, या पाकिस्तान का जो नौजवान है उसके लिए कोई मुस्तकबल नहीं है, क्योंकि उसके बच्चे लूट के खसूट के इस मुल्क को बर्बाद करके वो इंग्लैंड की शहरियत लेके उधर बैठे हों और अपने आप को जो है वो अपने आप को उन्होंने शहजादों की तरह वहाँ पे रखा हो, क्योंकि उसका तो कोई यहाँ पे है नहीं, वो तो जो भी है वो सब लंदन में है। तो बस वहाँ पे वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, और पाकिस्तान के नौजवान इसलिए कभी लैपटॉप की बत्ती के पीछे भागते रहे, अब कभी वो दानिश स्कूलों के जो दानिश स्कूल बनाए गए थे उनके बर्बाद प्रोग्राम के पीछे भागते रहे। नाज़रीन इकराम, जैसे ही उनके पास ये न्यूज़ आई कि खान साहब को ये लोग खान साहब रहा होने वाले हैं, तो नानी की तो हवा बिल्कुल निकल गई। उसका कोई ट्वीट नहीं आया, और मस्खरे ने सिर्फ एक मस्खरेपन से अपने आप को बचाने के लिए कि दुनिया में उसका नाम रहे मस्खरापन में, उसने 16 महीने में आलमी गुमाश्तों के साथ मिलके हमारे मुल्क को इस तरह बर्बाद किया है कि जो खान साहब ने मुल्क को बचाने के लिए जो कर्ज लिए थे
وہ 16,000 ارب تھے، اور خان جو گماشتے نے اور عالمی مسخرے نے وہ 18,000 کا قرض لے کے اس ملک کو برباد کر کے، اور وہ آرام سے جہاز میں بیٹھ کے وہ لندن میں چلا گیا ہے، اور وہاں سے اب بیٹھ کے ہمیں وہ بہت سی چیزیں بتائے گا جو ہم نے پہلے بھی سن رکھی ہیں، لیکن وہ تو چھٹیاں گزارنے کے لیے کہ یہ اس ملک میں آتے ہیں، ان کو گورنمنٹ دے دی جاتی ہے، وہ جب ان کا ٹائم پورا ہو جاتا ہے تو وہ پھر سے لندن اڑ جاتے ہیں۔ ناظرین اکرام، آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ خان صاحب کو جیل میں رکھ کے اسٹیبلشمنٹ کے جو اعلیٰ دماغ ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اب اس دلدل سے کیسے نکلیں، کیونکہ خان صاحب کو جیل میں تو ڈال دیا ہے، لیکن جیل میں کسی کو ڈال کے جس طرح ان کے پہلے تجربہ تھے وہ تجربہ بھی ان کا ناکام ہو گیا، کیونکہ ان کا واسطہ ایک ایسے مرد قلعہ سے پڑ گیا جو اس دھرتی کا ماں کا سپوت ہونے کا جس نے پورا ثبوت دیا، اور وہ کسی بھی عالمی طاقت کے آگے خواہ وہ درونی ہو یا بیرونی ہو اس کے آگے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب بات یہ کہ خان صاحب کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا، خان صاحب اس کو معاف کریں یا خان صاحب اس کی سزا اور جزا کے اوپر جو بھی وہ ان کا ویو ہو وہ رکھیں، لیکن جنرل باجوہ نے اس ملک کی جو عمارت 75 سالوں میں کھڑی کی گئی تھی کہ عوام اپنی اسٹیبلشمنٹ کو، اپنی فوج کو اور اپنے ملک کے لیے جان دینے کے لیے تیار تھی، اور جنرل باجوہ کے ایک اقدام نے اس عمارت کو ریزہ ریزہ کر دیا ہے۔ اب اس کو بننے میں، اب اس کو کھڑے ہونے میں جب تک یہ لوگ خان صاحب کا سہارا نہیں لیتے تو شاید بہت مشکل ہے کہ وہ اعتماد، وہ یقین، وہ منزل جس کے لیے ہم سب آگے بڑھنے کا سوچ رہے تھے، تو شاید اس کے اوپر ابھی تک جو بہت ٹائم لگے گا اس کو دوبارہ اس اعتماد کو بحال ہونے میں۔ پاکستانی عوام ان غداروں کو اب معاف کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے، وہ چاہتی کہ ان کا انجام وہی ہو کہ جو ان کا انجام لکھا گیا ہے، اور بے شک وہ قانون میں لکھا ہے، بے شک وہ مشرتی ادوار ہیں ان میں لکھا گیا ہے، یا ہماری تاریخ نے ہمیں بتایا ہے کہ جو دھرتی ماں کے ساتھ غداری کرے اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، اس کا انجام صاف لکھا ہے۔ خان صاحب کے بے شک جیل میں تھے، لیکن اللہ عین الحق ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ پاک نے خان صاحب بے شک جیل میں ان کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، لیکن اللہ پاک نے اس دین فروش کو، جس ظالم نے یہ کہا تھا کہ ہم جنت کو برباد کر دیں گے، بے شک وہاں پہ بہار آئی یا نہ آئے، اور اس نے اپنا وعدہ پورا کر دکھایا، اور پاکستان کو برباد کر کے وہ دین فروش جس نے 16 مہینے اپنی اس گورنمنٹ کے مزے لوٹے، اور وہ پھر اس نے یہ وہ اللہ نے اس کو کیسا انجام سے دوچار کیا کہ آپ دیکھیں کہ جو KPK میں بلدیاتی الیکشن ہوئے اس میں ان ظالموں کا انجام کیا ہوا کہ انہوں نے کی جو تاریخ تھی وہ بھی عوام نے وہاں پہ دفن کر دی، کیونکہ اب ان کو صاف نظر آ رہا ہے کہ ان کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا، ان کی بربادی لکھی جا چکی ہے۔ تو اب یہ ہیلے بہانے سے بچ رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ہم جو الیکشن سے بچیں، اور اسی ڈولی لنگڑی جو ابھی جو گورنمنٹ بنی ہے، نگران گورنمنٹ، اسی کو تھوڑا سا بڑھوتی دیتے ہوئے آگے چلتے رہیں، تاکہ ہم اب لوگوں کو فیصلہ کرنا پڑے اور اپنا منہ چھپا کے ہم گزرتے رہیں۔ خان صاحب کو بھی اب اصل میں حقیقت کی دنیا میں واپس آ جانا چاہیے کہ جو ڈکیت ہیں، جو بدماش ہیں، جو اس ملک کو کھانے والے غدار ہیں، خواہ ان کا تعلق کسی بھی طبقے سے ہے، کسی بھی شعبے سے ہے، اگر سونین لوگوں کو اتنی لمبی لمبی سزائیں ہو سکتی ہیں، سونین لوگوں کو پھانسیوں پر چڑھایا جا سکتا ہے، سونین لوگوں کو کا انجام یہ کیا جا سکتا ہے کہ ان کا نام و نشان مٹا دیا جاتا ہے، تو خان صاحب کو بھی اب ان حقیقتوں کا ادراک ہو جانا چاہیے کہ جو لوگ ملک کے ساتھ غداری کرتے ہیں ان کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، وہ کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہوں، انہوں نے اس دھرتی ماں کو برباد کیا ہے، انہوں نے خواہ وہ کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں تو ان کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، اور آپ کو بھی قطعاً اختیار نہیں ہے، بلکہ بڑے سے بڑے عہدیدار کو بھی اختیار نہیں ہے کہ وہ ان کو معاف کرے۔ اور کیونکہ ان کا اگر انگلینڈ اپنے ایک بڑے گماشتے کو قبر سے نکال کے جس کا نام کرمویل تھا، اس کی ہڈیوں کو پھانسی دے سکتا ہے، تاکہ دنیا کو یہ بتایا جا سکے کہ انگلینڈ کے اوپر جو راج ہے وہ عوام کا ہوگا، اور عوام ہی اس ملک کی خیر خواہ ہے، عوام ہی اس ملک کی قربانی دے گی، تو ہمیں بھی بے شک اسلامی تاریخ کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں بھی اسی کی تقلید کرنی چاہیے کہ جو دنیا میں اصول بنائے گئے ہیں، وہ جو مروجہ اصول ہیں، اسی کے اوپر چلتے ہوئے ہمیں ان لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرنا چاہیے۔ اور دوسری بات
جس نے دھرتی ماں سے غداری کی اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، وہ کہیں نہیں لکھی، وہ خاص زمین کی، کوئی زمین کی پتال میں ہو یا آسمان کی بلندیوں کے اوپر ہو، اس کو وہی سزا ملنی چاہیے جس کا وہ حقدار ہے۔ اور ناظرین کرام، ہمیں چاہیے کہ اس کی جو بھی اس ملک سے غداری کر چکا ہے اس کو ایسی مثال بنا دیں کہ آئندہ نسلیں جو ہیں وہ اس کے لیے مثال بن جائے کہ آج کے بعد کوئی اس ملک سے غداری نہیں کرے گا۔ تو میں ریکویسٹ یہی کروں گا کہ جو اس ملک کے جو بومپو ہیں وہ یقیناً اس وقت بہت پھدک رہے ہیں، وہ اس ملک میں یقیناً اس ملک میں انہوں نے جو 75 سال سے جس نظام میں اس غلامی کے نظام میں جکڑے ہوئے پاکستان کو جکڑ رکھا ہے، یقیناً ان کے لیے کوئی معافی نہیں ہے۔ یہی ایک رول آف لا ہے اور یہی دنیا کا قانون ہے، تو ان کو اسی انجام سے دوچار ہونا چاہیے جس کے وہ حقدار ہیں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے اللہ حافظ۔